Assalamu alaikum, Nazreen. This is Bindia, film, television and theatre actress and singer from Pakistan. Aaj hum jis mauzu pe baat karna chahenge wo hai Palmistry with Akbar Sarhadi. Akbar Sarhadi sahab bahut hi pyare palmist hain, bahut hi sahi batate hain. Haath dekhte hain to bas aap logon ka dil khush ho jayega. اس قدر صحیح باتیں بتاتے ہیں ہمارا ہاتھ دیکھا تھا تو ہمیں یقین نہیں آیا تھا کہ انہوں نے ایسی وہ ساری باتیں بتا دی ہیں جو کسی کو بھی نہیں پتا تھا تو ہم گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتے ہیں آپ ان سے رابطہ کیجیے پامسٹری ود اکبر سرحدی یہ یوٹیوب چینل ہے اس کو آپ لائک ضرور کیجیے گا سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور آپ ان سے ایک سوال مفت میں پوچھ سکتے ہیں باقی اپنا پورا ہاتھ دکھانے کے لیے آپ ان سے رابطہ کریں اور ان کے چارجز بالکل زیادہ نہیں ہیں بڑے مناسب ہیں کوئی بھی ان سے رابطہ کر سکتا ہے یوٹیوب کے تمام دوستوں کو میری طرف سے السلام علیکم جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم ہر بار ایک فرمائشی ہاتھ جو ہے ڈسکس کرتے ہیں اور مختلف لوگ ہمیں اپنا ہاتھ بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یوٹیوب میں ہماری جو آپ کو ہاتھ میں ہماری لکیریں نظر آ رہی ہیں ان کے بارے میں پوری ڈیٹیل ہمیں بتائیں تو وہ ڈیٹیل جو ہے اس لیے بھی بہتر ہوتی ہے کہ ان کا ہاتھ جب انہوں نے ہمیں دکھایا اس وقت ان کے ہاتھ کی کیا پوزیشن ہے سال یا چھ ماہ بعد ان کی زندگی میں کیا تبدیلی آئی اور ان کے ہاتھ میں کون کون سی لکیریں تبدیل ہوئی یہ ان کو بخوبی اندازہ ہو جاتا ہے اور پتہ لگ جاتا ہے اس لیے بھی یہ ضروری ہے تو آج جو فرمائشی ہاتھ ایک ہاتھ ایک کہانی میں ہمیں بھیجا ہے وہ ہیں سلیم راؤ صاحب سلیم راؤ صاحب نے یہ جو ہاتھ ہمیں بھیجا ہے اس کے بارے میں آج میں آپ کو ڈیٹیل سے بتاؤں گا کہ ان کی زندگی کیا تھی کیا ہوئی اور کیا ہوگی دیکھیں غیب کا علم تو صرف اور صرف میرا اللہ جانتا ہے غیب کے علم کا ہم دعوے دار نہیں ہیں لیکن ہمارے اندازے جیسے کہ پامسٹری ایک اندازوں کا علم ہے ہمارے اندازے ہماری معلومات ٹھیک ہے اور ہمارا علم ان کے بارے میں کیا بتاتا ہے آج ہم اس موضوع پہ بات کریں گے سب سے پہلے اگر بات کی جائے سلیم راؤ صاحب کے ہاتھ کے ابھار کی میں آپ کو بنا کے بتاؤں گا یہ ان کے ہاتھ میں ابھارے زہرا جو ہے یہ ان کے ہاتھ میں ابھارے زہرا کچھ اس طرح سے سوجا ہوا ہے یعنی پھولا ہوا ہے جیسے نا غبارے میں آپ ہوا بھرتے ہیں تو پھول جاتا ہے یہ وہ ان کے ہاتھ میں یہ پھولا ہوا ہے ایسے لوگ جو ہوتے ہیں عشق و جنس ایسے معاملات میں بہت زیادہ انوالو ہوتے ہیں اور حسن کسی بھی صورت میں ہو وہ ان کو قبول ہوتا ہے دوسرے لفظوں میں آپ ان کو حسن پرست بھی کہہ سکتے ہیں عاشق مزاج بھی کہہ سکتے ہیں اور ایک لفظ اور بھی کہہ سکتے ہیں لیکن میں وہ کہوں گا نہیں کیونکہ ہماری بہن بیٹیاں بھی دیکھتی ہیں تو اس لفظ کا میں استعمال نہیں کروں گا یہ ضرور کہوں گا کہ حسن پرست یہ تو یہ ان کے ہاتھ میں ابھارے زورا یہ بتاتا ہے دوسرے نمبر پہ یہ اس چیز کی طرف اشارہ دیتا ہے کہ ایسے لوگ جوشیلے ہوتے ہیں جس کام کا ارادہ کرتے ہیں جس کام کی کوشش کرتے ہیں اس کام میں کود پڑتے ہیں کہ چاہے وہ کام ان سے ہو یا نہ ہو لیکن کود ضرور پڑیں گے اس کام میں اور اکثر یہ صرف اور صرف اگر کامیاب ہوتے ہیں تو اپنے جوشیلے مزاج کی وجہ سے کامیاب ہوتے ہیں اب ان کے دماغ کی لکیر کی بات کی جائے تو دماغ کی لکیر ان کی جو چل رہی ہے وہ یہ ہے یہ دماغ کی لکیر ہے اور یہاں سے دل کی لکیر جو ہے نا یہ آ کے دماغ کی لکیر میں اٹچ ہو رہی ہے ٹھیک ہے یہ یہاں آ کے ٹچ ہو رہی ہے اور یہ یعنی پامسٹری کے علم میں اس لکیر کو ہم اچھا نہیں سمجھتے کیوں اچھا نہیں سمجھتے اس کی مین وجہ یہ ہے کہ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں ان کا دماغ اچھی خاصی پوزیشن پہ چل رہا ہوتا ہے اور بڑی اچھی اچھی سوچیں بڑے اچھے اچھے آئیڈیے آ رہے ہوتے ہیں مگر اچانک دل ایک وار کر دیتا ہے اور دل دماغ کے اوپر ہیوی ہو جاتا ہے جب دل دماغ پر ہیوی ہو جائے تو دل جو چاہے وہ کرے تو ایسے لوگ اسی وجہ سے جنی ناکام بھی ہوتے ہیں کیوں کہ یہ دل کے ہاتھوں مجبور ہوتے ہیں ان کا دل چاہتا ہے کہ میں یہ کروں ان کا دل چاہتا ہے میں وہ کروں ان کا دل چاہتا ہے میں وہ تو اسی چکر میں رہ جاتے ہیں اور یہ تو ان کا جنی کافی کم جنی یہ دل کی لکیر جنی کافی کم عرصے میں جنی ملی یہ کم از کم اگر ہم 30 سال ان کی زندگی کو ہم دیکھتے ہیں تو 30 سال پہلے یہ دماغ سے کام لیتے تھے تو
تو یقین کریں کہ بڑے سے بڑے کام کو سر کر لیتے تھے، یعنی اونچے سے اونچے پہاڑ کو سر کر لیتے تھے، لیکن اب وہ کام نہیں ہو پاتا جو ان کو کرنا چاہیے. کیوں؟ کہ دل کی حکمرانی ہے، دل نہیں مانتا. یہ ایک کام کا ارادہ کرتے ہیں کہ مجھے یہ کرنا ہے، لیکن دل کہتا ہے چھوڑ اس کام کو، یہ کر. اب جب اس پہ چلتے ہیں تو ناکام ہوتے ہیں، کیونکہ زندگی میں وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں کہ جو دماغ کو لے کر چلتے ہیں. یہ نہیں کہ یہ دل زبردستی ان کے اوپر آ کے ہیوی ہو گیا، یہ ایسا نہیں ہوا. یہ دل کے ہاتھوں مجبور ہو کے اس طرف جانا شروع ہوئے. اب اگر ہم ان کے لک لین کی بات کرتے ہیں تو لک لین جو نا، یہ دیکھیں ان کی لک لین کچھ اس طرح سے ہے. یہ جہاں سے چل رہی ہے بہت اچھی اور بہت کلیئر پوزیشن میں جا رہی ہے، اور آگے جا کے یہ جھاڑی کے تنکوں کی طرح بکھر رہی ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر. یعنی ایسے لوگ ایک وقت میں ایک کام کے بارے میں ارادہ بنائیں گے اور پورا پلان کر لیں گے کہ مجھے یہ کام کرنا ہے، لیکن اچانک کہیں گے نہیں مجھے یہ نہیں کرنا، مجھے تو فلانا کام کرنا تھا، میں وہ کروں گا. اور ایسے لوگ، یہ جس طرح کی لکیر اور شمسی لکیر جس طرح کی ان کی ٹوٹ کے چل رہی ہے اور یہاں تھوڑی سی گہری ہو گئی ہے، تو ایسے لوگ جو ہوتے ہیں تقریباً یہ سمجھیں کہ شو بزنس وغیرہ میں یعنی اپنی قسمت آزمائی کرتے ہیں. لیکن جو یہ محنت کرتے ہیں، جو یہ کوشش کرتے ہیں، جو یہ جدوجہد کرتے ہیں، اس مقام پر پہنچ نہیں پاتے. مطلب یہ کہ جتنی محنت کرتے ہیں اتنا صلہ نہ ان کو زندگی میں ملا اور نہ ہی ملے گا. کیوں؟ کہ ان کے دل کی لکیر دماغ پر ہیوی ہو رہی ہے، یہاں آ کر سارے جنی معاملات بریک ہو رہے ہیں، ٹھہر رہے ہیں. اس کے بعد ہم بات کریں دل کی لکیر کی، تو وہ بھی جنی تھوڑی جنی حساس قسم کی ہو گئی ہے. حساس قسم کی یہ کہ فوری کسی کی بات کو مان لینا، فوری کسی کی بات کو تسلیم کر لینا، اور دل کا حال کہہ دینا، ذاتیات کو شیئر کر لینا، اور پھر جس نے جو کہا اسی کو لے کے چلنا اور اسی کو دماغ میں بٹھا کے رکھنا، یہ چیز لے کے چلتے ہیں. اب ان کے ہاتھ میں زندگی کی لکیر کے اوپر سپورٹنگ لائن بھی ہے، لیکن سپورٹنگ لائن کتنا ہے کہ بہت زیادہ 10 یا 20 یا 25 سال تک سپورٹنگ لائن ان کی ہیلپ کر رہی ہے. اس کے بعد کوئی لکیر یہاں سے جا کے ان کی لک لین کو کاٹ رہی ہے، کوئی یہاں سے آ کے کاٹ رہی ہے، اور کوئی یہاں سے آ کے یہ تکون کسی صورت بنا رہی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ جیسے لکیریں اوپر نیچے سے کاٹ رہی ہیں، تو ایسے لوگ یعنی بہت، یعنی یہ سمجھیں کہ بہت زیادہ توجہ کے طالب ہوتے ہیں کہ ان کو توجہ دی جائے، کہ ان کی بات کو سنا جائے، ان کی بات کو سمجھا جائے. لیکن کیا ہوتا ہے کہ ان کی بات کو نہ کوئی سمجھ سکتا ہے اور نہ سمجھتا ہے. اسی وجہ سے دوسروں کو فائدہ پہنچانے کے چکر میں خود اپنا نقصان کر بیٹھتے ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھنے والی ہے کہ آنے والے سالوں میں ان کے ہاتھ میں جو یہ تھوڑی سی لکیر شہرت کی جو چل رہی ہے، یعنی کچھ نام ہونے کا اور کچھ کامیابی ملنے کا امکان اس میں نمایاں طور پر نظر آتا ہے، لیکن اس کے لیے چاہیے ہمیں 2020 کا ساتواں اور آٹھواں ماہ، 2020 کا ساتواں اور آٹھواں ماہ. لیکن اگر یہ دماغ سے کام کریں گے تو، اگر اسی طرح دل کی حکمرانی کے اندر رہے تو پھر یہ کچھ نہیں کر پائیں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ ان کی جو یہ دماغ کی لکیر ہے، یہ دیکھیں یہ اس طرح سے ٹوٹ ٹوٹ کے چل رہی ہے. ٹوٹ ٹوٹ کے چلنے سے مراد یہ ہوتی ہے کہ ایسے لوگ آپ سے وعدہ کر لیں گے کہ مجھے یہ کرنا ہے، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، لیکن کر نہیں پائیں گے. حالانکہ اگر ان کے اختیار میں ہو یا ان کے بس میں ہو تو یہ کر گزریں، لیکن یہ ایسے کاموں کی بھی حامی بھر لیتے ہیں کہ جو ان کے بس میں نہیں ہوتا. اور ساری زندگی اگر ہم کہیں کہ یہ پیسہ بچا لیں گے، پیسہ بنا لیں گے، پیسے، انہوں نے کچھ نہیں کیا اور نہ کچھ کریں گے. لیکن یہ 2020 کا ساتواں اور آٹھواں ماہ، اس میں ان کے پاس 3 سے 4 چانس ہیں. اگر ان چانسوں میں اگر یہ بن گئے تو بن جائیں گے، نہیں تو اس کے بعد یہ سمجھیں کہ ان کا اینڈ ہے. اس کے بعد اگر یہ کوشش بھی کریں گے، محنت بھی کریں گے، لاکھوں روپے بھی لگائیں گے، لیکن کامیاب نہیں ہو پائیں گے. دوسرا نمبر پہ ان کے اگر ہم ناخنوں کی ساخت دیکھتے ہیں تو فنکارانہ نہیں ہے، ناخنوں کی ساخت فنکارانہ نہیں ہے. ہاں یہ ابھار جو ابھرا ہوا ہے اس کی وجہ سے ٹیلنٹ بہت ہے، صلاحیتیں بہت ہیں، لیکن ناخن فنکارانہ نہیں ہے. ناخن ہیں کاروباری، پبلک ڈیلنگ والے، ٹھیک ہے، ٹھیکیدار یا منشی یا اس ٹائپ کا،
لیکن یہ کام کچھ اور کرتے ہیں کیونکہ دل کی حکمرانی ہے. تو دوستو اس کے ان کے ہاتھ میں جو شادی کی لکیر ہے یہ شادی کی واضح اور کلیئر ایک لکیر ہے اور اس کے بعد یعنی محبت یا لنک کی دو تین پہلے شادی سے پہلے بھی ہے اور شادی کے بعد بھی لنک یا تعلق کی لکیریں ہیں لیکن یہ سارے لنک یہ سارے تعلق وقتی ہیں کچھ ٹائم ہوں گے اس کے بعد ختم ہو جائیں گے. ٹریول ان کے ہاتھ میں بنے ہوئے تھے لیکن اب ٹریول جو ہیں وہ بہت ماند پڑ رہے ہیں یعنی کمزور پڑ رہے ہیں. تو اگر یہ آگے چل کے شوق یا گہرے ہو جاتے ہیں تو ٹریول بھی ان کو ہو سکتا ہے لیکن ٹریول صرف اور صرف حج یا عمرے کا ٹریول ان کو آ سکتا ہے کیونکہ ان کے ہاتھ میں جس ایج میں وہ لکیریں ہیں اس ایج میں صرف یہی سفر کیا جا سکتا ہے. تو پیارے دوستو یہ تھا ایک ہاتھ ایک کہانی. تو سلیم راؤ صاحب کا یہ ہاتھ تھا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے. حاضر ہوتے ہیں دوبارہ. اللہ حافظ.